بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہائی ویورس، السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں رائرس ٹی وی. تو خواتین و حضرات، آج ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا. کراچی کے علاقے ریاری میں دو منزلہ عمارت گر گئی، جس کے نتیجے میں دو افراد جابحق اور 10 افراد زخمی ہوئے. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ جابحق افراد کی مغفرت فرمائے اور جو زخمی ہیں انہیں جلد صحتیابی عطا فرمائے، آمین. ویورس، میرا سوال ہے سندھ بلڈنگ اتھارٹی سے کہ آپ اس کا ایکشن کیوں نہیں لیتے؟ ورس، آپ کو پتہ ہے کہ کتنی عمارتیں کراچی میں مخدوش ہو چکی ہیں، کسی وقت بھی گر سکتی ہیں، تو آپ اس کا ایکشن کیوں نہیں لے رہے ہیں؟ آپ خدا رہا اس کا ایکشن لیں. ہم یہی دیکھتے ہیں کہ سندھ بلڈنگ اتھارٹی ایکشن نہیں لیتی ہے، تو پھر عدالت کو از خود نوٹس لینا پڑتا ہے، جس کے نتیجے میں بات عدالت تک چلی جاتی ہے. ورس، کیا یہ اچھا نہیں ہے کہ جو ادارے ہیں ان کو خود اس کا حل نکالنا چاہیے تاکہ ایسی آفت نہیں آ سکے؟ ویورس، حالیہ ریسرچ کے مطابق جو بارش ہوئی ہے کراچی میں، جس کے نتیجے میں سیوریج کا پانی جمع ہو گیا تھا، اس کے نتیجے میں کئی عمارتیں مخدوش ہو چکی ہیں اور اللہ نہ کرے کسی وقت بھی گر سکتی ہیں. تو ویورس، ہمارا مطالبہ ہے سندھ بلڈنگ اتھارٹی سے اور سندھ گورنمنٹ سے، خدا رہا آپ ایسے واقعات کا نوٹس لیں، آپ اسے جا کے دیکھیں، اس عمارت کو خالی کروائیں تاکہ اتنا بڑا جانی اور مالی نقصان نہ ہو سکے. ویورس، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ پلیز اسے لائک اینڈ سبسکرائب کریں. تھینک یو.